Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. پاکستان کی مشہور سینئر اداکارہ سمینہ احمد اور مشہور اداکار اور ہدایت کار منظر صہبائی شادی کے بندھن میں بن گئے ہیں. میڈیا رپورٹ کے مطابق پاکستان کے دو معروف اداکار منظر صہبائی اور مشہور اداکارہ سمینہ احمد نے شادی کر کے اپنی زندگی کے نئے سفر کا آغاز کر دیا ہے. ان دونوں نے رواں سال 4 اپریل کو لاہور میں شادی کی مختصر تقریب منعقد کی تھی. میڈیا سے بات کرتے ہوئے اداکارہ سمینہ احمد نے واضح کیا کہ ان کی شادی کی تقریب میں صرف ان کی اور منظر صہبائی کی فیملی شامل تھی، کسی اور کو مدعو نہیں کیا گیا تھا. اس دوران سمینہ احمد نے سفید رنگ کی ساڑی پہن رکھی تھی جس میں وہ نہایت خوبصورت لگ رہی ہیں. دوسری جانب منظر صہبائی نے بھی سفید رنگ کا جوڑا زیب تن کیا ہوا تھا اور وہ بھی اچھے لگ رہے تھے. جبکہ سمینہ احمد سے شادی کی دیگر تقریبات کے حوالے سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے ہنستے ہوئے جواب دیا کہ کرونا وائرس کے باعث ہم اور تقریبات کس طرح منعقد کر سکتے ہیں، اور ویسے بھی ہم دونوں کیسے لگیں گے تقریبات منعقد کرتے ہوئے. یہ بات سمینہ احمد نے ایک انٹرویو کے دوران کہی. اداکارہ سمینہ احمد کی یہ دوسری شادی ہے. انہوں نے پہلی شادی پاکستانی فلم ساز فرید الدین احمد سے کی تھی اور ان کا ایک بیٹا بھی ہے. اور پھر 1993 میں فرید الدین احمد کا انتقال ہو گیا اور سمینہ احمد بیوہ ہو گئی، اور اب اداکارہ سمینہ احمد نے منظر صہبائی سے دوسری شادی کر لی ہے. 70 سالہ سمینہ احمد کے کیریئر پر نظر ڈالی جائے تو انہوں نے 18 سال کی عمر میں پی ٹی وی کے ڈراموں سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا. کیریئر کے ابتدا میں وہ کئی سنجیدہ ڈراموں میں جلوہ گر ہوئیں، تاہم بعد ازاں ان کی کومیڈی اداکاری کو بے حد پسند کیا گیا. انہوں نے اکڑ بکڑ، الف نون اور سچ گپ جیسے ڈراموں میں مزاحیہ اداکاری کی جسے مداحوں نے بے حد پسند کیا. اداکارہ سمینہ احمد نے اپنے کیریئر میں سنو چندا، آنگن، گلے رانا، فیملی فرنٹ، ڈولی کی آئے گی بارات، داستان اور سنگت جیسے ڈراموں میں کام کیا، جبکہ وہ فلم ناراض، دختر اور لارڈ ویڈنگ میں بھی اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں. جبکہ اداکار منظر صہبائی نے کئی فلموں میں اداکاری کی جن میں بول، مہمیر اور زندہ بھاگ جیسی فلمیں شامل ہیں. ڈراموں کی بات کی جائے تو حال ہی میں نشر ہونے والا ڈراما سیریل الف میں منظر صہبائی کی اداکاری کو خوب سراہا گیا. اداکار منظر صہبائی نے فلم بول میں بھی بے مثال اداکاری کی تھی جسے مداحوں نے بے حد پسند کیا تھا. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. شیئر، لائک اینڈ کمنٹس. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.